Assalamu alaikum students, I hope you all are fine and doing great. Today topic for the lecture जो है हमारा मुकामी ग्रोह और उसकी खसूसियात है। अब ये जो माशरती ग्रोह है इसका ये हमारा लास्ट पॉइंट है या लास्ट टॉपिक कह लें जो आज हमारा कवर हो जाएगा, तो हमारा ये थर्ड चैप्टर इंशाल्लाह ताला से फिनिश हो जाएगा। अब जो प्रीवियस लेक्चर की अगर हम बात करें तो उसमें हम लोगों ने माशरती ग्रोह की डेफिनेशंस पढ़ चुके हैं, ग्रोह की इकसाम पढ़ चुके हैं, जिसके अंदर हमने इब्तदाई ग्रोह की डेफिनेशन पढ़ी थी, इब्तदाई ग्रोह की खसूसियात पढ़ चुकी हैं, सानवी ग्रोह क्या होता है उसकी खसूसियात पढ़ चुकी हैं। ठीक है, इसी तरह हम इब्तदाई और सानवी ग्रोह में फ़र्क पढ़ चुके हैं, दाखिली और ख़ारजी ग्रोह पढ़ चुके हैं, दाखिली और ख़ारजी ग्रोह की खसूसियात पढ़ चुके हैं। इसी तरह हम लोग रस्मी और गैर रस्मी ग्रोह पढ़ चुके हैं और इसकी खसूसियात पढ़ चुके हैं। और आज लास्ट टॉपिक जो हमारा है वो है मुकामी ग्रोह और उसकी खसूसियात। ठीक है, अब बुक से पेज नंबर आप लोग निकालेंगे 59। ठीक है, इसके ऊपर सबसे पहले तो आपकी मुकामी ग्रोह की डेफिनेशन दी गई है कि मुकामी ग्रोह होता गया है, या जिसको इंग्लिश लैंग्वेज में लोकल ग्रुप भी कहते हैं। अब मुकामी ग्रोह जो है वो ख़ानदान और बिखरे अफराद का ऐसा मजमुआ जो इकट्ठे रहने के आदी हों, यानी जिसमें चंद ख़ानदान चंद अफराद आपस में मिलजुल कर रहते हों, इनका रहन सहन गाँव और महल्ला की शक्ल में पाया जाता हो। ठीक है, मुकामी ग्रोह से यहाँ पे ये मुराद है कि आप अगर एक कम्युनिटी या एक मोहल्ले में रह रहे हैं तो उस मोहल्ले में जितने भी आपके इर्द गिर्द अफराद रह रहे हैं वो आपका मुकामी ग्रोह कहलाता है। जैसे कि लिंटन ने इस ग्रोह की दर्जा दैर खसूसियात गिनवाई हैं। अब आप ये भी कह सकते हो कि लिंटन ने इस ग्रुप को इंट्रोड्यूस करवाया है। ठीक है, उसमें सबसे पहले तो वो कहता है कि असबियत का फैक्टर मुकामी ग्रोह में पाया जाता है। वो क्या है कि अपनी सकाफ़त या अपने इक़्तिदार को दूसरे की सकाफ़त या दूसरे के इक़्तिदार से बेहतर समझना, तो ये असबियत का कॉन्सेप्ट है। यानी हम कहते हैं कि हमारी कंट्री के अंदर जो चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं वो दूसरी कंट्री से बेहतर हैं, तो ये असबियत का कॉन्सेप्ट है। यानी अपने आप को बरतर ज़ाहिर करना और दूसरी कम्युनिटी या दूसरी कंट्री की चीज़ों को आला ना समझना। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है शादी का कॉन्सेप्ट मकामी ग्रोह में। अब मकामी ग्रोह के अफराद में दाखिली शादी का रवाज होता है, यानी अपनी ही बरादरी अपने ही कास्ट सिस्टम को हम लोग बेहतर समझते हैं। ठीक है, मकामी ग्रोह के अफराद इनमें क्या होता है, इब्तदाई पेशों की बदौलत ग्रोह के अफराद में इंतहाई गहरी माशरियत का अमल पाया जाता है, जिसकी बदौलत अफराद करीब करीब देहातों में आपस में इर्दवादी ताल्लुकात कायम कर लेते हैं। अब इससे ये भी मुराद हम लोग ले सकते हैं कि अपनी ही बरादरी के अंदर शादी करने को लोग बेहतर या उसको ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं। ये मुकामी ग्रोह की एग्जांपल है। या अपना ही कबीला है तो उसके अंदर शादी करने को ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। नेक्स्ट आ जाता है जी हरकत पजीरी। मुकामी ग्रोह के अफराद अमूमन काश्तकारी और ज़राअत से मुंसलिक पेशों से वाबस्ता होते हैं, गैर फ़नी महारत की वजह से अपने आबाई इलाकों में रहने को तरजीह देते हैं और ये सोच इनमें आम होती है कि घर की आधी बाहर की बुरी रोटी से बेहतर है। अब देखें कि जो प्योर देसी लोग होते हैं ना, वो अपनी ही काश्तकारी और अपनी ज़राअत के अंदर खुश होते हैं। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उनके बच्चे नेक्स्ट तालीम हासिल करने के लिए शहरों में जा रहे हैं और नेक्स्ट वहीं पे नौकरी कर रहे हैं और वहीं पे रहना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, अगर उनको कहा भी जाता है कि आप शहर में आ जाइए, अपनी ज़मीन जायदाद बेच के कोई और कारोबार कर लें, तो वो उस चीज़ से बहुत ज़्यादा जुड़ जाते हैं। वो हरकत पजीरी को इतना ज़्यादा उसके साथ अटैच नहीं हो पाते, ये इतनी जल्दी उसको एक्सेप्ट नहीं कर पाते। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है जी जायदाद। अब जायदाद ग्रोह के अफराद में विरासत का निज़ाम अपनी हकीकी सूरत में पाया जाता है। मनकूला और गैर मनकूला जायदाद की बदौलत अपने इलाकों में मुकीम रहते हैं और ज़मीन को माँ का दर्जा देते हैं। यही वजह है कि मुकामी ग्रोह के अफराद अपनी जायदाद यानी ज़मीन को हर चीज़ पर तरजीह देते हैं। ठीक है, अब एक कहते हैं ना, एक मुहावरा है कि ज़मीन जो है वो मर्द का गहना होती है। ठीक है, तो यानी औरत का गहना तो आप लोगों को पता ही है, तो मर्द का गहना जो है वो उसकी ज़मीन होती है। अब जो लोग बहुत ज़्यादा अपने कल्चर या अपनी सोसाइटी के साथ जुड़े होते हैं ना, तो वो अपनी ज़मीन या जायदाद को बेचना अच्छा नहीं समझते, वो सारी ज़िंदगी उसको संभाल के रखते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है जी माशरती मामलात। अब मुश्तरका माशरती मामलात ग्रोह में पाए जाते हैं जिन पर गैर रस्मी तरीक़ों से अमल करवाया जाता है, मतलब पंचायत या जिरगा सिस्टम और वडेरे की अदालत जैसी अदालती निज़ाम माशरती मामलात को ग्रोह में पुख्ता करता है। अब देखें कि जो मकामी ग्रोह के अफराद हैं ना, वो अपने मामलात को
جج یا عدالت میں لے جانا بہتر طور پہ کیا کرتے ہیں کہ ایک پنچایت سسٹم بنا لیتے ہیں، یا ان کے اندر ایک جرگہ سسٹم پایا جاتا ہے جس کے اندر اس کمیونٹی کے کچھ لوگ مشتمل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ فیصلہ کرتے ہیں. کسی بھی انسان کو کوئی مسئلہ پیش آتا ہے تو وہ ان کے پاس جاتا ہے اور وہ اس کی دونوں پارٹیز کا مدعا سن کے فیصلہ کر دیتے ہیں، اور ان کا فیصلہ ہی آخری فیصلہ سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ایک قسم کا ان کا یہ عدالتی نظام ہوتا ہے جو کہ انہوں نے خود سے ہی وہاں پہ قائم کیا ہوتا ہے. نیکسٹ آ جاتا ہے معاشرتی مستحبات. اب معاشرتی مستحبات ایک ایسا پیمانہ ہے جو افراد کو معاشرتی معاملات کی خلاف ورزی سے روکتا ہے. اگر کوئی خاندان یا قبیلہ معاملات کی خلاف ورزی کا مرتکب پایا جاتا ہے، اس کے خلاف سخت کارروائی کی جاتی ہے، مثلا معاشرتی بائیکاٹ. اب یہاں پہ معاشرتی مستحبات سے مراد وہ رسمی پنشمنٹ نہیں ہے جو کہ آپ کی حکومت آپ کو دیتی ہے، بلکہ اس سے مراد یہاں پہ غیر رسمی مستحبات ہے جو کہ آپ کی سوسائٹی آپ کو دیتی ہے. اگر آپ نے اپنی سوسائٹی کے اندر کوئی اچھا کام نہیں کیا تو سوسائٹی کے لوگ آپ سے بائیک آؤٹ کر دیں گے، وہ آپ سے بولنا چالنا بند کر دیں گے، آپ کو بلانا بند کر دیں گے، آپ سے تعلقات ختم کر لیں گے، آپ کو کہیں گے جی تم نے میرا منہ نہیں دیکھنا، میں تمہارا منہ نہیں دیکھوں گی. تو یہ چیز ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ معاشرتی مستحبات میں آ جاتا ہے جو کہ غیر رسمی طور پہ، یعنی سوسائٹی کے لوگ جو آپ کے ساتھ بیہیویئر رکھتے ہیں اس کو معاشرتی مستحبات کہتے ہیں. نیکسٹ آ جاتا ہے جی اپنائیت. اب مقامی گروہ کے افراد میں ابتدائی گروہ کا عنصر پایا جاتا ہے، اس لیے افراد میں اپنائیت کا احساس شدت سے پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، مثلا غمی کے موقع پر ایک دوسرے کے دکھ درد کو اپنا دکھ درد سمجھنا، یا شادی کے موقع پر شرکت کرنا، بلکہ متعلقہ خاندان کی معاشی اور معاشرتی مدد بھی کرنا. اب مقامی گروہ میں یہ ہے کہ احساس پایا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ آپ کے محلے یا آپ کے ارد گرد کوئی ایسا فرد پایا جا رہا ہے جو کہ جس کی ضروریات زندگی یا جس کی بیسک نیڈ پوری نہیں ہو رہی، تو آپ اس کی ہیلپ کرنے کی کوشش کرو گے. ٹھیک ہے، اپنائیت کے جذبے سے. اسی طرح وہاں پہ کوئی فوتگی ہو جاتی ہے، کوئی غم کا موقع ہے، ٹھیک ہے، تو آپ ان کے غم میں شرکت کرنے کے لیے ان کے گھر پہ جاتے ہیں. ٹھیک ہے، اسی طرح شادی کا موقع ہے تو شادی میں بھی شرکت کرتے ہیں. نیکسٹ آ جاتا ہے تفرقہ بازی. اب تفرقہ بازی میں کیا ہے کہ آپ جس کی وجہ سے جائیداد کی تقسیم اور روایتی طریقے ہیں، لیکن اس کے باوجود بیرونی خطرات کی صورت میں یہ لوگ اکٹھے بھی ہو جاتے ہیں. مثلا مقامی وادی میں ڈاکوؤں کی آمد کی صورت میں سب کسان بھائی مل کر ان کا مقابلہ کرتے ہیں. اب تفرقہ بازی یہاں پہ یہی ہے کہ اگر آپ ہی 2-4 لوگوں سے بن رہی ہے نا تو آپ ان کے ساتھ بنا کے رکھتے ہو اور باقی لوگوں کو کہتے ہو ٹھیک ہے. اور جبکہ اگر مشکل پیش آ جاتی ہے جو کہ ساری کمیونٹی کے اوپر یا سارے گاؤں کے اوپر آ جاتی ہے، تو پھر آپ مل کر بھی اس کا مقابلہ کرنے کی کوشش کرتے ہو. نیکسٹ آ جاتا ہے جی معاشرتی تبدیلی. اب مقامی گروہ میں معاشرتی تبدیلی آہستہ آہستہ رونما ہوتی ہے کہ ان کے افراد اپنے آباء و اجداد کے رسم و رواج اور اقتدار کے ساتھ چمٹے رہتے ہیں. ٹھیک ہے، اور کسی بھی تبدیلی کو اپنے آباء و اجداد کی اقتدار کے خلاف ایک چیلنج سمجھتے ہیں. مثلا برادری سے باہر بیٹی کی شادی کو خصوصاً اور بیٹی کی شادی کو عموماً. ٹھیک ہے، اب دیکھیں کہ معاشرتی تبدیلی انہوں نے یہاں سے یہ مراد لی ہے کہ ہمارے یہاں پہ کاسٹ سسٹم کے اندر شادی کرنا کا کنسیپٹ بہت زیادہ اسٹرانگ ہے، لیکن اب جدید دور کے ساتھ اب یہ چیزیں بہت چینج ہوتی جا رہی ہیں. لوگ کاسٹ کے باہر شادی کرنا یا اچھا برد دیکھنا اس کو بہتر سمجھتے ہیں، جبکہ پہلے کی سوسائٹی کے جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو بہتر نہیں سمجھتے، اس معاشرتی تبدیلی کو ایکسیپٹ نہیں کر پاتے. لیکن اب آہستہ آہستہ بہت سے لوگوں کا مائنڈ سیٹ چینج ہو گیا. اسی طرح آپ دیکھیں کہ سوسائٹی کے اندر بیٹی کی ایجوکیشن کے لیے بہت برا سمجھا جاتا تھا اس کے لیے کوئی علیحدہ سے انسٹیٹیوشن نہیں بنائے جاتے تھے. پھر بہت سے لوگوں کو یہ ہوتا تھا آبجیکشن کے جو بیٹیاں ہیں وہ لڑکوں کے ساتھ نہیں جا کے پڑھیں گی. ٹھیک ہے، تو اس کنسیپٹ کو بھی بہت حد تک دور کر لیا گیا ہے. نیکسٹ آ جاتا ہے جی ثقافتی انداز. اب مقامی گروہ کے افراد کی ثقافت مخصوص ہوتی ہے جو کہ ان کی ثقافتی اقدار اور روایات کی عکاسی کرتی ہے. مثلا ونی جو کہ دشمن سے انتقام لینے کا روایتی ونی سے مراد یہاں پہ یہی ہے کہ اگر آپ کی خاندان میں کسی نے جرم کیا ہے تو وہ لڑکی کو جو ہے اس کو اس کے عوض دے دیا جاتا ہے، تو اس کو ونی کرنا کہتے ہیں. ٹھیک ہے، جاہلانہ انداز، کم عمر بچیوں کی شادی کروانا اور جائیداد سے حصہ نہ دینا، تو یہ پہلے لوگوں کے ثقافتی انداز ہوتے تھے. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں گے نا کہ اب بہت سی کمیونٹی جو ابھی بھی پائی جاتی ہیں تو وہ عورت کو یا بیٹی کو باپ کی جائیداد سے حصہ دینے کو بہت برا سمجھتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں کہ تمہاری ذمہ داری ہم لوگوں نے پوری کر دی ہے لیکن اب تمہیں جائیداد سے حصہ نہیں ملے گا. اسی طرح بہت کم عمر میں بچوں کی شادی کر دی جاتی تھی. ٹھیک ہے، اور جاہلانہ انداز اسی طرح بہت سی جو جائیداد رکھتے تھے امیر طبقے کے لوگ اپنی بیٹیوں کی شادی قرآن پاک سے کر دیتے تھے. ٹھیک ہے، تو یہ چیز ہے.
آئی ہوپ سو کہ آپ لوگوں کو آج کا لیکچر اچھے سے انڈرسٹینڈ ہو گیا ہوگا. اب نیکسٹ لیکچر میں ہم لوگ 4th لیکچر اپنا اسٹارٹ کریں گے. اوکے اسٹوڈنٹس, اللہ حافظ.